السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. حدیث نمبر جی 107. تحیت المسجد کا بیان ہے. عن ابی قتادۃ الحارث بن ربعی الانصاری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل احدکم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. تحیت المسجد کا مطلب ہے مسجد کا حق. ہر ایک کے حقوق ہوتے ہیں، یقیناً مسجد کے بھی حقوق ہیں. اور مسجد کے حقوق میں سے ایک حق کا بیان یہاں ہو رہا ہے. یہ حقوق الگ ہیں: مسجد بنانا، اس کی دیکھ بھال کرنا، اس کی ضرورت کو پورا کرنا، اس کی صفائی، اس میں حاضری دینا، وقت گزارنا، زیادہ سے زیادہ وقت گزارنا. یہ مسجد سے محبت، اس کا ایک سب سے عظیم انعام اللہ رب العزت نے رکھا ہے. مسجد کے ساتھ جس کا تعلق مضبوط ہوگا اس کا ایک عظیم انعام یہ رکھا ہے، کل قیامت کا دن عرش الہی کا کچھ خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں سایہ نصیب ہوگا. چند خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں عرش الہی کا سایہ نصیب ہوگا. ان میں سے ایک وہ شخص ہے جس کا مسجد کے ساتھ دل لگا ہوا ہوگا. یہ عظیم فضیلت ہے. تو اس حدیث میں مسجد کا ایک حق ذکر ہو رہا ہے. حدیث نمبر 107 ہے. ابو قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، جب بھی داخل ہو تم میں سے کوئی المسجد، مسجد میں، جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں داخل ہو تو فلا یجلس، وہ نہ بیٹھے، حتی یصلی رکعتین، یہاں تک کہ وہ 2 رکعت نماز پڑھ لے. مسجد کی عظمت کا یہ تقاضا ہے کہ مسجد میں آئیں تو کچھ پڑھ کر بیٹھیں. تو اس حدیث کا پہلا مسئلہ یہ ہے مسجد میں داخل ہونے والے کے لیے تحیت المسجد پڑھنا ضروری ہے. نمبر 2، تحیت المسجد کی 2 رکعت ہیں. تحیت المسجد کی 2 رکعت ہیں. تیسرا مسئلہ، مسجد میں داخل ہونے والے کو چاہیے، مسجد میں داخل ہونے والے کو چاہیے
کہ वुजू की हालत में दाखिल हो। मस्जिद में दाखिल होने वाले को चाहिए कि वुजू की हालत में दाखिल हो, ताकि तहियतुल मस्जिद पढ़ सके। अब एक शख्स मस्जिद में दाखिल होता है, वुजू नहीं है, तो इस वुजू ना होने की वजह से नतीजा क्या निकलेगा? वो नमाज नहीं पढ़ेगा, वो समझेगा मेरा वुजू ही नहीं है। इसलिए जब आप अल्लाह के घर में दाखिल हो रहे हैं तो वुजू करके दाखिल हो। अब अगर एक शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ, जमात खड़ी थी, तो अब क्या करे? तहियतुल मस्जिद कैसे पढ़े? सवाल है। जमात खड़ी हो गई है, तहियतुल मस्जिद कैसे पढ़े? जवाब दें। बाद में पढ़ ले। देखिए मस्जिद का हक पता क्या है? कुछ पढ़े बगैर नहीं बैठना, आपने पढ़कर बैठना है। तो आप तो दाखिल होंगे नमाज में, आप बैठे थोड़ी हैं, आप क्या कर रहे हैं? नमाज में दाखिल हो गए। तो इसका मतलब यह है तहियतुल मस्जिद जो आपने अदा करनी थी बैठने के लिए, अब तो नमाज में दाखिल हो गए, तो वो हक अदा हो गया। हक क्या है? कि कुछ पढ़े बगैर नहीं बैठना आपने, तो आप तो नमाज में शामिल हो गए ना, तो वो हक साकित हो गया। इसी तरह बिल्कुल आप मस्जिद में दाखिल, आपने सुन्नत शुरू कर दी, तो आप फर्ज पढ़े या सुन्नत पढ़े, तहियतुल मस्जिद साकित हो जाएगी इससे। और अगर आपने देखा कि जोहर की नमाज का वक्त है, अभी 15 मिनट रहते हैं, तो फिर आप पहले तहियतुल मस्जिद पढ़ लें, ठीक है, फिर सुन्नत पढ़ लें, क्योंकि जितनी रकात पढ़ रहे हैं ना तो आपका अजर ही बन रहा है। तहियतुल मस्जिद पढ़ के उसके बाद सुन्नत पढ़ लें, फिर फर्ज में शामिल हो जाएं, तो आपको ज्यादा फजीलत हासिल होगी। लेकिन अगर सुन्नत से स्टार्ट करते हैं तो जो ताकीद है तहियतुल मस्जिद की वो खत्म हो गई, क्योंकि आपने हक दे दिया कि आप पढ़कर बैठे हैं। हत्ता के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे की नमाज पढ़ा रहे थे, हदीस में आता है जुमे की नमाज पढ़ा रहे थे आप, एक साहबी रसूल मस्जिद में दाखिल हुए और वो बैठ गए, तो नबी इस्लाम ने खुतबा छोड़कर उससे पूछा असल्लैता रकातैनी, कि आपने 2 रकात नमाज पढ़ी है? फकाल अल्लाह, उन्होंने कहा नहीं। तो नबी इस्लाम ने फरमाया कुम, खड़े हो जाओ, फसल्ली रकातैन, और 2 रकात नमाज पढ़ो। इससे इस्तदलाल किया है इल्म ने कि बैठने से भी तहियतुल मस्जिद खत्म नहीं होगी। मसलन आप आए और आकर बैठ गए आप, तो आपने कहा चलो अब तो मैं बैठ गया हूं, अब तहियतुल मस्जिद खत्म हो गई? बिल्कुल खत्म नहीं हुई। आप खड़े हो जाएं, खड़े होकर 2 रकात पढ़कर बैठे हैं आप। जी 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 हाँ बिल्कुल भाई, अब जमात खड़ी होने की 1 मिनट रहेगी, आप पढ़ नहीं सकते, पढ़ेंगे तो आपको तोड़ना पड़ेगा, तो फिर आपको शरई उज़र है कि आप बैठ सकते हैं। मस्जिद नहीं है ना वो मस्जिद नहीं है, ये हुक्म तहियतुल मस्जिद का मस्जिद के साथ खास है। जी जी सबबी नमाज है ये। आप असर के बाद मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं, फजर के बाद दाखिल हो रहे हैं, जोर के बाद दाखिल हो रहे हैं, सिर्फ 3 औकात के अलावा, तुलुए शम्स, सूरज निकल रहा है, सूरज गुरूब हो रहा है, या सूरज बिल्कुल सर के ऊपर है जिसको निस्फुन नहार कहते हैं, इन 3 औकात में तो नहीं पढ़ सकते। अलबत्ता 2 औकात फजर के बाद और असर के बाद अगर मस्जिद में दाखिल हुए, किसी काम से बैठना चाह रहे हैं, तो आप 2 रकात पढ़ के बैठे। गुजर कर जा रहे हैं तो गुजरने के लिए नहीं है, बैठने के लिए शर्त है ये। भी बैठ रहे हैं ना, मस्जिद का हक ले रहे हैं ना आप, मस्जिद आपको जगह दे रही है, तो आपने क्या दिया मस्जिद को? आप आए, बैठे, गपशप की और चले गए, मस्जिद का कोई हक नहीं था। मस्जिद ने आपको जगह दी, आप बैठे हैं, आपको मौका दिया बात करने का, लेकिन मस्जिद को आपने कुछ नहीं दिया। इसलिए शरीयत ने कहा पहले उसका हक दे दो, फिर आप अपना जो हक लेना है वो ले लो। हाँ जुमे के दिन नहीं है, जुमे के दिन आप आए, खुतबे से पहले, अदान जुमा से पहले जितने नवाफिल पढ़ सकते हैं पढ़ें आप। जी हाँ, इसमें एक बात जहन में रहे, बहुत जरूरी बात है,
وہ بات یہ کہ اگر آپ مسجد میں داخل ہوئے اور خطبہ شروع ہو چکا تھا، اس صورت میں ہلکی سی 2 رکعت پڑھ کے بیٹھنی ہے آپ نے، کیونکہ اصل مقصد خطبہ سننا ہے. تو آپ مسجد میں داخل ہوئے ہیں، اب خطبہ بھی سننا ہے، تحیت المسجد بھی ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی کو کھڑا کر دیا کہ پہلے 2 رکعت پڑھیں پھر خطبہ سنیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ہلکی سی 2 رکعت پڑھ کے بڑے مختصر سی صورتیں پڑھ کر آپ نے ختم کر دینی ہے نماز. لیکن بیٹھا بیٹھا کھڑے ہو کے سنت نہیں پڑھ سکتا. آپ نوافل پڑھ کر بیٹھے ہوئے، ادھر سے خطبہ شروع ہوا، آپ نے کہا چلو خطیب صاحب خطبہ دے رہے ہیں جب تک میں 2 رکعت پڑھ لوں، تو بالکل نہیں. آپ تو اشارہ بھی نہیں کر سکتے دوران خطبہ، کسی کو روک بھی نہیں سکتے، ٹوک بھی نہیں سکتے، کسی کو خاموش بھی نہیں کرا سکتے، کسی کے سلام کا جواب بھی نہیں دے سکتے. اتنی توجہ کے ساتھ آپ نے خطبہ سننا ہے، کچھ بھی نہیں. آپ تو تنکا نہیں اٹھا سکتے، یہ تو مسواک ہے. اس قدر زیادہ نبی اسلام کا فرمان ہے، اگر کوئی بات کر رہا ہو اور کسی نے اتنا کہہ دیا، خاموش، صرف اتنا کہہ دیا چاہے اشارے سے، فقط لغوتا، یہ لغو عمل کیا جس سے جمعے کے خطبے کا اجر ضائع ہو گیا، صرف اتنا کہنے سے. ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اٹھ کر چلے گئے، سو گئے، یہ سارے عمل کو ضائع کر دیتے ہیں اجر کے. خطبے کے بعد آنا اجر ضائع. صرف جمعے کی نماز کا اجر ملے گا، جمعے کی جو فضیلت ہے وہ بالکل نہیں ملی. امام کا وضو ٹوٹ جائے تو کیا کرنا ہے؟ چھوڑے، آپ امام تو نہیں ہے نا. امام کا ٹوٹے گا امام پوچھ لے گا، آپ کو کس چیز کا مسئلہ ہے؟ امام کا ٹوٹ جائے گا تو ظاہر ہے کسی بھی نماز میں ٹوٹ سکتا ہے وہ. تو امام کی جگہ پر اس لیے کہا جاتا ہے کہ امام کے پیچھے سمجھدار لوگ کھڑے ہوں. بہت سارے لوگوں کو شوق ہوتا ہے امام کے پیچھے کھڑے ہونے کا، اور امام بھول جائے یا امام کا وضو ٹوٹ جائے تو ان کا بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. اب ہم کیا کریں؟ تو اس لیے آپ پیچھے نہ کھڑے ہوں، سائڈ میں کھڑے ہوں. امام کے پیچھے وہ لوگ کھڑے ہوں جو سمجھدار ہیں، پڑھے لکھے ہیں. امام کے ساتھ کوئی مسئلہ لاحق ہو جائے تو فرض کو ہینڈل کر سکیں گے لوگ. تو جمعے کی میں نے آپ کو ایک سب سے مسجد کے ساتھ محبت اور تعلق کی ایک سب سے بڑی فضیلت بتائی، وہ کیا ہے؟ نہیں، حق نہیں پوچھا. مسجد کے ساتھ محبت اور تعلق کی ایک سب سے بڑی فضیلت ہے. کیا فضیلت ہے؟ ابھی بیان کی ہے میں نے. جی، کل قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا تو عرش الہی کا سایہ اسے نصیب ہوگا. 7 قسم کے خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اسپیشل خصوصی مخلوقات سے نکال کر اپنے عرش الہی کے سائے میں کھڑا کر دے گا جب لوگ پسینوں میں ڈوب رہے ہوں گے. ان میں سے ایک وہ شخص ہے، رجل قلبہ معلق بالمساجد، جس کا تعلق مساجد کے ساتھ ہے. مسجد میں آنا، بیٹھنا، حاضری دینا، 5 وقت مسجد کی ضرورت، اس کی دیکھ بھال، اس کی صفائی، اس کی ضروریات کو پورا کرنا، یہ محبت بڑا انداز ہے. جس طرح انسان اپنے گھر کے ساتھ کرتا ہے، اس کی یہ ضرورت، مینٹیننس کا معاملہ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے، اہتمام کے ساتھ اس کو دیکھتا ہے، ضرورت سمجھ کر، اپنا فرض سمجھ کر. تو مسجد کے ساتھ بھی یہی تعلق رکھنا چاہیے. حدیث نمبر 8، 108، نماز میں گفتگو کے تعلق سے. نہیں بھی اگر کوئی مریض ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی پریشان حال ہے، تو وہ مریض جس پوزیشن میں بیٹھ سکتا ہے وہ بیٹھے. کرسی پہ بیٹھ سکتا ہے کرسی پہ بیٹھے. لیکن عام مساجد کے اندر دیکھا ہے وہ مسجد کے ستونوں کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ جاتے ہیں، اس سے اجر ضائع ہو جاتا ہے. مریض ہے تو وہ تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں، وہ تو جس طرح سہولت کے ساتھ بیٹھ سکتا ہے بیٹھ جائے. لیکن کسی اور کے لیے اجازت نہیں ہے وہ ٹیک لگائے، وہ سوئے، وہ باتیں کرے، وہ اشارہ کرے، وہ نماز شروع کر دے، بالکل ممنوع ہے. خطبہ بڑی فضیلت والا عمل ہے، بہت ہی فضیلت والا عمل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو اپنے گھر سے نکلتا ہے پیدل، جلدی مسجد میں آتا ہے، نہا کر، مسواک کر کے، خوشبو لگا کر، امام کے قریب بیٹھ کر پورا خطبہ سنتا ہے، نماز پڑھتا ہے، کوئی لغو عمل نہیں کیا، تو اس کے گھر سے مسجد تک آنے میں
ہر قدم پر 1 سال کے روزوں کا ثواب اور 1 سال کے قیام کا ثواب ملے گا. 1 سال کے قیام تہجد کی نماز کا ثواب ملے ایک ایک قدم پر. اگر 1000 قدم بنتے مسجد تک تو 1000 سالوں کے روزوں کا ثواب اور 1000 سال کے قیام کا ثواب ملے گا اسے. اس قدر زیادہ اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا جمعے کے تعلق سے. بھئی اگر کوئی جلدی آتا ہے، اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے تو اس کو اجر ملے گا، اس کا کوئی قصور نہیں ہے. زید بن ارقم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کننا نتکلم فی الصلاۃ، ہم نماز میں باتیں کیا کرتے تھے. یکلم الرجل منا صاحبہ، ایک آدمی ہم میں سے اپنے ساتھی سے باتیں کرتا تھا نماز کے اندر. وَهُوَ إِلَى جَنْبِهِ فِي الصَّلَاةِ، اور وہ اس کے پہلو میں کھڑا ہوتا تھا نماز میں. یعنی 2 آدمی نماز پڑھ رہے ہیں تو ضرورت کی بات ہو جایا کرتی تھی، یا میں آیا نماز پڑھنے کے لیے، ساتھی کھڑا ہوا، میں اس سے پوچھ لیتا کون سی رکعت چل رہی ہے، وہ بتاتا بھی دوسری چل رہی ہے، تیسری چل رہی ہے. اتنی باتیں نماز کے اندر ابتدا میں جائز تھی. پھر کیا ہوا؟ حتی نزلت، یہاں تک کہ یہ آیت اتر گئی، وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، تم اللہ کے لیے مطیع اور فرما بردار اور خشوع خضوع کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ. تو صحابہ فرماتے ہیں فَأُمِرْنَا بِالسُّكُوتِ، اس آیت کے بعد ہمیں نماز میں خاموشی کا حکم دے دیا گیا. وَنُهِينَا عَنِ الْكَلَامِ، اور ہمیں گفتگو کرنے سے منع کر دیا گیا اس آیت کے بعد. قُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ حَافِظُوا عَلَى الصَّلَوَاتِ وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَىٰ وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. سورۃ بقرہ کی آیت ہے. اس آیت کے نزول سے پہلے نماز میں باتیں کرنا جائز تھا، ہو جایا کرتی تھی، ہونا الاؤ تھا، لیکن اس کے بعد ممنوع ہو گیا. اب اتنا ممنوع ہے کہ سلام کا جواب اپنی زبان سے دے گا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. نماز میں کوئی ہنس پڑا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. البتہ نماز کے اندر سلام کا جواب ایک صورت میں دینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور وہ کیا ہے؟ اشارہ بالید، ہاتھ سے اشارہ کرنا. جیسے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، کسی نے سلام کیا تو آپ صرف اپنے ہاتھ کو یوں حرکت دے دیں، آپ نے سلام کا جواب دے دیا، اور یہ جائز ہے. خود اللہ کے رسول سے یہ عمل ثابت ہے. آگے ذکر آئے گا اس کا. مسئلہ نمبر 1، ابتدائی اسلام میں بقدر ضرورت گفتگو جائز تھی. ابتدائی اسلام میں بقدر ضرورت گفتگو جائز تھی. قوموا للہ، دوسرا یہ مسئلہ، قوموا للہ قانتین کے بعد گفتگو منع ہو گئی. قوموا للہ قانتین آیت کے نزول کے بعد نماز میں گفتگو ممنوع ہو گئی. نمبر 3، آیت میں قانتین سے مراد خاموشی ہے. آیت میں قانتین سے مراد خاموشی ہے. جی سیکنڈ مسئلہ یہ تھا کہ قوموا للہ قانتین کی آیت کے نازل ہونے کے بعد نماز میں گفتگو کرنا ممنوع ہو گیا. جی ہنسنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے. قانتین سے مراد خاموشی ہے. نمبر 4، اب نماز میں گفتگو سے نماز باطل ہو جاتی ہے.
اب نماز میں گفتگو سے نماز باطل ہو جاتی ہے. نہیں تھوڑی سی مسکراہٹ سے نماز نہیں ٹوٹتی. اس لیے نماز میں اتنی توجہ کرنے کا حکم ہے. التفات سے منع ہے. دائیں بائیں اوپر نماز کی حالت میں منع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تم باز آ جاؤ نماز میں دائیں بائیں اوپر دیکھنے سے. کہیں ایسا نہ ہو تمہارے اس مسلسل عمل کی وجہ سے اللہ تمہاری نگاہوں کو ختم کر دے. تو دائیں بائیں نہیں, نماز میں کہاں دیکھنا ہے؟ سجدے کی حالت میں دیکھنا ہے. پوری نماز میں آپ کی نگاہ سجدے کی حالت میں ہو سوائے تشہد میں. تشہد میں کہاں ہوگی؟ انگلی کی طرف. فاسد مطلب باطل, باطل کا مطلب ٹوٹ جانا. اگلا مسئلہ, گرمی کے موسم میں نماز ظہر کو کب پڑھا جائے, یہ مسئلہ ہے. عبداللہ بن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اذا اشتد الحر, جی بالکل آپ نے سلام پھیر دیا, کسی کا جواب دے سکتے ہیں سلام پھیرنے کے بعد, کوئی حرج نہیں ہے. باتیں بھی کرنے لگ جائیں تو آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا. جب گرمی شدید ہو تو فَأَبْرِدُوا عَنِ الصَّلَاةِ, تو نماز کو ٹھنڈا کر لیا کرو. جب گرمی شدید ہو تو نماز کو ٹھنڈا کر لیا کرو. کیوں؟ فَإِنَّ شِدَّةَ الْحَرِّ فِيهِ جَهَنَّمْ, گرمی کی شدت جہنم کے جوش کی وجہ سے ہے. گرمی کی شدت جو ہے وہ جہنم کے جوش کی وجہ سے ہے. اچھا دیکھیں, جو نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, اللہ تعالیٰ نے جہنم کو 2 سانس لینے کا حکم دیا ہے, اجازت دی ہے. جب جہنم میں شکوہ کیا تھا کہ اے پروردگار میرا بعض حصہ مجھے کھائے جا رہا ہے, میرا بعض حصہ, کیونکہ جہنم کی جو آگ ہے وہ دنیا کی آگ اس کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتی. جلا جلا کر اب جہنم کی آگ کی شکل کیا ہے؟ کالی آگ ہے. اے اللہ جہنم کا بعض حصہ مجھے ہی کھائے جا رہا ہے. جہنم نے شکایت کی تو اللہ نے 2 سانس لینے کی اجازت دے دی, ایک اندر اور دوسرا باہر. جب وہ اندر کو سانس کھینچتی ہے تو ٹھنڈک محسوس کرتے ہیں ہم, اور جب وہ سانس باہر نکالتی ہے تو وہ جہنم کا یہ جوش اور سانس باہر نکالنا, اس کی یہ گرمی محسوس کی جاتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے, ظہر کی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کے 2 مطلب سمجھے گئے ہیں. ایک مطلب صحیح ہے, دوسرا مطلب غلط ہے. مطلب غلط یہ ہے کہ ظہر کی نماز پڑھ کے ٹھنڈک حاصل کرو, یہ مطلب مراد نہیں ہے یہاں پر. ظہر کی نماز پڑھ کے ٹھنڈک حاصل کرو, تو اس کا ٹھنڈک صرف ظہر کی نماز سے حاصل نہیں ہوتی, ساری نمازوں سے ہوتی ہے. نبی علیہ السلام بلال سے کیا کہا کرتے تھے؟ اے بلال اذان دو تاکہ نماز پڑھ کر ہم ٹھنڈک حاصل کر سکیں. آج نماز کے نام سے ٹھنڈک نہیں, گرمی لگنے لگ جاتی ہے. ابھی تو پڑھ کر آئے تھے, پھر اذان ہو گئی. 5 وقت بلایا جائے تو تکلیف ہوتی ہے 5 دفعہ مسجد میں جانے سے.
5 दफा मुसल्ले पर खड़े होने से, 5 दफा वुजू करने से फायदा किसका है? मेरा अपना है। अल्लाह ताला ने इस अमल में मुझे गुनाहों से पाक किया, जो चलते फिरते गुनाह होते हैं। वुजू किया, पूरा गुनाहों से पाक हो गया, एक एक कदम पर गुनाह माफ हो रहे हैं, दर्जात बुलंद हो रहे हैं। मस्जिद में पहुंचा, 2 रकात नमाज पढ़ी, गुनाह से पाक हो गया। फर्ज नमाज शुरू करेगा, इससे पहले अल्लाह ने सगीरा गुनाहों से पाक कर दी है। अब अगर वो तौबा कर ले तो कबीरा से भी पाक हो जाएगा। तो फायदा मेरा है, तकलीफ भी मुझे हो रही है। मेरे नेकी से अल्लाह की जात को क्या फायदा है? कुछ भी नहीं। फरमाया सारे नेक बन जाओ, अल्लाह की बादशाहत में जर्रा बराबर भी फर्क नहीं होगा, फायदा नहीं होगा। सारे गुनाहगार बन जाओ, अल्लाह की बादशाहत में जर्रा बराबर भी कमी नहीं होगी। बुराई करोगे नुकसान तुम्हें, अच्छा अमल करोगे फायदा तुम्हें। नेकी से तकलीफ किस नफ्स को होती है जी? किस नफ्स को होती है? नफ्स अम्मारा को। 3 नफ्स है ना हमारे। अम्मारा खुद कुरान में लव्वामा और मुतमइन्ना। अम्मारा क्या है? जो आपको बुराई की तरफ तरगीब दिलाता है, आपको बुलाएगा, ये देखो कितना अच्छा काम है, ये काम कितना अच्छा है, यानी बुराई की तरफ उकसाएगा। वमा उबर्रि नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू। अल्लाह फरमाता है बुराई की तरफ ये नफ्स अम्मारा ही लेकर जाता है। इसको नफ्स खबीसा भी कहा गया है। और इसकी हालत ये होती है कि बुराई शौक से करता है और नेकी से इसको नफरत होती है। आप गुनाह की दावत दें तो शौक से करेगा, ना सिर्फ करेगा बल्कि बताएगा भी। और नमाज नेकी की दावत दें तो उससे नफरत की निगाह से देखता है, जिसको हदीस में कहा गया मारूफ मुनकर बन जाता है और मुनकर उसके लिए मारूफ बन जाता है। यह नफ्से खबीसा, नफ्से अम्मारा है। नफ्से लव्वामा क्या है? नफ्से लव्वामा यह है, आपने अगर नेकी नहीं की तो आपको मलामत करेगा। ये आपने नमाज नहीं पढ़ी, आपने आज रोजा नहीं रखा, आज आपने झूठ बोला है, आज आपने फुलां को तकलीफ दी है, मलामत करेगा आपको। और अल्लाह ने इस नफ्स की कसम खाई है, फला उक़सिमु बिन नफ्सिल लव्वामा। और अगर आपने नेकी की है लेकिन नेकी का हक अदा नहीं किया तो भी मलामत करेगा। आज आपसे जमात मिस हो गई है, आज आपने सुन्नत नहीं पढ़ी, यानी गुनाह करेगा तो भी मलामत और नेकी नहीं की तो भी मलामत, नेकी का हक अदा नहीं किया तो भी मलामत। ये लव्वामा है, मलामत करने वाला नफ्स। और ये नफ्स अगर किसी के पास है तो अल्लाह का शुक्र अदा करे, क्योंकि इसके बाद अगला स्टेप जो है वो नफ्स मुतमइन्ना है। नफ्स मुतमइन्ना ये अल्लाह के खास बंदे हैं, यानी जिनके दिल में नेकी से ऐसी मोहब्बत पैदा हुई, ऐसी मोहब्बत पैदा हुई कि खाने पीने सोने से ज्यादा उसे नेकी की चाहत है। जिस तरह खाने के वक्त भूख लगे तो खाने की तलब होती है ना, तो इनको इसी तरह तलब होती है नेकी की कि नमाज का वक्त कब आएगा, अब तक अजान क्यों नहीं हुई, रमजान कब आएगा, अय्याम 20 के रोजे रखने हैं मैंने, ज़कात देनी है मैंने। इनको शौक होता है, शौक से करते हैं काम। तो फिर ये है वो लोग, जब इनकी रूह कब्ज करते हैं ना फरिश्ते, तो पहले ही बशारत देना शुरू कर देते हैं। बशारत पहले शुरू हो जाती, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिक। हदीस में बड़ा खूबसूरत मंजर है, फरिश्ते प्यार से खूबसूरत जन्नती टाट के अंदर इनकी रूह को निकालते हैं। और जब रूह निकलती, इतनी खुशबू निकलती है, फरिश्ते कह रहे होते हैं ये किस नफ्स की खुशबू है, कौन सी रूह है, ये हमें दे दो, हम लेकर जाएंगे। एक दूसरे से तकरार कर रहे होते हैं, वो कहता है मुझे दो, वो कहता है मुझे दो। जब दस्तक होती है ना आसमान के दरवाजों पर, वो कहते हैं ये कौन सी पाकीज़ा रूह है जिसकी इतनी खुशबू है, कौन है ये शख्स। इस तरह इसको इल्लियीन में पहुंचा दिया जाता है। और दूसरा बू होती है इसमें गुनाहगार के, जब रूह निकाली जाती मारा जाता है, उसकी पुश्तों पर, उसके चेहरे पर पीटा जाता है। फरिश्ते पहले मारते हैं और कहते हैं ए नफ्स खबीसा बाहर आ जा, बाहर आ जा। और जब रूह निकलती है इतनी बू होती है कि उसको फौरन कपड़े के अंदर लपेट देते हैं और फरिश्ता कहता है तू लेकर जा, वो कहता है तू लेकर जा, क्योंकि बुरे लोगों को लेकर जाना कोई एजाज नहीं है। तो लिहाजा वो एक दूसरे को कहते हैं ले जाओ ले जाओ, आसमान पर लेकर जाते हैं, कहते हैं नफ्स खबीसा की यहां कोई जगह नहीं है, इसको वापस ले जाओ।
اور اس کو زمین کے تہ خانے کے اندر جو جہنم ہے اسفل السافلین جس کو سجین کہا جاتا ہے وہاں پہنچا دیا جاتا ہے. جی نفس امارہ تو آپ کو اوپر جانا ہی نہیں دیتا. ہاں نفس لوامہ جو ہے وہ آپ کو اوپر لے کر جاتا ہے آہستہ آہستہ. تو ہم بات کر رہے تھے جہنم کی شدت کی. تو صحابہ نے شکایت یہ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو ہمارے چہرے جلتے ہیں. یہ تو نہیں تھا نا جو آج کل ماحول ہے ایسا خوبصورت ماحول مساجد کا, اے سی لگے ہوئے ہیں, ٹھنڈے فرش ہیں, ماربل ہے, قالین ہے, کارپیٹ بچھے ہوئے ہیں, سجدہ کرتا ہے دل کرتا ہے مسجد میں. رمضان میں مسجد میں رش ہوتا ہے جی, اس لیے سکون ہوتا ہے نا, کام کاج کرنا ہوتا ہے, انہوں نے مسجد میں آتے ہیں تو مزہ آ جاتا ہے, بعض سو ہی جاتے ہیں مسجد میں. گھر میں تو نہیں چلا سکتے اے سی, مسجد میں چل رہا ہوتا ہے لیٹ جاتے ہیں جی. اتنا اب تو یہاں کون سی گرمی محسوس ہی نہیں ہوتی. اور عبادت تو صحابہ نے کی ہے نا پتھریلی زمین پر, اور وہ پتھر عرب کے پتھر جہاں گرمی کی حالت بھی ایسی, وہاں وہ سجدے کیا کرتے تھے. شکایت یہ کی کہ سجدہ کرنے میں مشکل ہوتی ہے تو نبی اسلام نے فرمایا نماز پڑھو. اتنی اجازت دے دی آپ نے کہ جب سجدہ کرو تو سجدے میں اپنا کپڑا جو ہے جو آپ نے باندھا ہوا ہے اس کے کچھ حصے کو آگے کر لیا کرو, اس کے اوپر سجدہ کر لیا کرو. اور اگر کسی کا کپڑا تنگ ہوتا تو اپنی مٹھی میں کچھ پتھر لے لیتا, یوں ہی رکھتا, جب سجدے میں جانا ہوتا تو اس کو ڈال دیتا تاکہ اس کی پیشانی اور اس کا ناک اس کنکریوں پر آ جائے. اس طرح عبادت کرتے تھے وہ. پاؤں جل رہے ہیں, جسم جل رہا ہے, اس کی پرواہ نہیں ہے. ایسی حالت میں بھی نماز نہیں چھوڑی. فرماتے ہیں ہم نے منافق اور کافر صرف اسے سمجھا جاتا تھا جو نماز میں نہیں آتا تھا. یہی وجہ ہے کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ بیماری کی حالت میں بھی ہم ایک دوسرے کا سہارا لے کر مسجد میں آتے تھے, کہیں ایسا نہ ہو کہ مسجد میں نہ آنے کی وجہ سے ہمیں منافق قرار دے دیا جائے. اور نماز نہ پڑھنے کے باوجود بھی ہم تو ولی اللہ ہیں. جس نے نہ نماز پڑھی, نہ عقیدے کا پتہ, نہ لباس ہے, کہتے ہیں یہ پہنچا ہوا ہے. جب مسلمان ایسی سوچ رکھے گا, بے لباس کو کہے گا یہ اللہ کا ولی ہے, اور جس نے اپنا گند بھی صاف نہیں کیا وہ کہتے ہیں یہ پہنچا ہوا ہے. آپ کو پتہ نہیں یہ کہاں پہنچا ہوا ہے. یہ حالت ہے ہماری. نماز نہ پڑھنے کے باوجود بھی ہم کہتے ہیں ہم اللہ کے پیارے بندے ہیں, ہمیں اللہ پر یقین ہے وہ جنت میں داخل کر دے گا. بھئی بندگی کا حق یہ ہے کہ کم از کم بندگی کے اندر سب سے مضبوط چیز نماز ہے, کم از کم اس کی تو حفاظت کر لو. صرف ایک نماز ہے, نماز اثر. جس نے نماز اثر کو چھوڑ دیا, نماز اثر کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نمبر 1 آپ نے فرمایا اس کے عمل برباد ہو گئے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. دوسرا آپ نے فرمایا جس نے نماز اثر کو ترک کر دیا وہ سمجھے اسے کتنا نقصان ہوا. اس کے گھر کو آگ لگی, اس کے گھر کے اندر کیا تھا, اس کے بیوی بچے, اس کا گھر کا سرمایہ, اور گھر سارا جل کر راکھ ہو گیا. اتنا نقصان ہوا اسے. ہم تو ساری نمازیں نہیں پڑھ رہے ہوتے, اور صحابہ نے اس حالت میں بھی نماز نہیں چھوڑی. پھر نبی علیہ السلام نے کچھ وقت کے بعد اللہ کا اذن آیا, اجازت دے دی کہ زور کی نماز کو تھوڑا سا لیٹ کر لو. کتنا لیٹ کر لو؟ حدیث میں آتا ہے, سنن نسائی کی حدیث ہے, جب سایہ گرمی میں 3 سے 5 قدم ہو جائے, 3 سے 5 قدم, پتہ سے مراد ہمارے پاؤں آدھے فٹ کا ایک ہوتا ہے, یہ سمجھ لیں کہ اگر 5 قدم بھی رکھیں تو سایہ جو ہے 2.5 فٹ بن جائے, 2.5 فٹ. اتنا لیٹ کر دو. ہاں ٹائم مختلف ہوتا ہے, یعنی سردیوں میں کچھ اور ہوگا, گرمیوں میں کچھ اور ہوگا. دن چھوٹے ہیں تو کچھ اور ہے, دن بڑے ہیں تو کچھ اور ہے. آج کل تو ویسے ہی آج کے حساب سے دیکھا جائے ظہر کی نماز کا وقت کب شروع ہو رہا ہے؟ تقریباً 12:25 پہ شروع ہو جاتا ہے. ظہر کی نماز کا اول وقت شروع ہو جاتا ہے. سردی ہے پھر بھی ہم نماز پڑھ رہے ہیں 2 بجے, نماز پڑھ رہے ہیں 1:45 بجے. جبکہ صحابہ کرام گرمی شدید ہوتی تو مسجد میں وہ نماز گرمی کی وجہ سے سجدہ نہیں کر پاتے تھے, اس لیے اجازت دی تھی لیٹ کرو. اور وہ بھی کتنا, 2.5 فٹ سجدہ ہو جائے, سایہ ہو جائے, 3 فٹ ہو جائے. یہ کوئی عذر نہیں ہے ہم نے کام کاج کرنا ہوتا لہذا ہم لیٹ کر لیں, بالکل عذر نہیں ہے یہ. پہلے اللہ کا حق, پھر آپ کام کریں. اور آفس میں یا ادارے کے اندر اگر اس چیز کا اہتمام نہیں ہے
कि वो अपना काम तो लेते हैं लेकिन नमाज का इंतजाम नहीं करते, नमाज का एहतमाम नहीं है, नमाज नहीं पढ़ाते, तो जिम्मेदार हैं, कसूरवार हैं, वो काबिल गिरफ्त हैं वो लोग। तो गर्मी की इल्लत अब है, इल्लत खत्म हो गई है, क्योंकि ताखीर की इल्लत गर्मी है, और गर्मी का एहसास अब ऐसा माहौल है जहां हमने नमाज पढ़नी है, सिफर है। आपको गर्मी लग रही हो ना, तो आप एसी चला लेंगे, पंखा चला लेंगे, जनरेटर, यूपीएस, गर्मी ना लगे, ये चलता रहे। उसमें भी अगर राहत में भी अगर आप नमाज ना पढ़ें तो आपने सहाबा के ईमान को देखा ही नहीं है फिर। और कुरान में अल्लाह ने फरमाया तुम्हारा ईमान सहाबा के ईमान जैसा होगा तो हिदायत याफ्ता हो। बाकी नमाज मुतलक कुर्रत आईनी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मेरी आंखों की ठंडक है, यानी इन आंखों में सुकून अगर आता है तो नमाज की वजह से आता है। मसला नंबर 1, सख्त गर्मी में नमाज जोहर को लेट पढ़ना मुस्तहब है। यानी साया 5 कदम तक हो जाए। नंबर 2, जहां गर्मी की इल्लत ना हो, जहां गर्मी की इल्लत ना हो वहां नमाज को अव्वल वक्त में पढ़ना होगा। जहां गर्मी की इल्लत ना हो वहां जोहर की नमाज को अव्वल वक्त में पढ़ना जरूरी है। सबब, वजह, इल्लत कहते हैं सबब को, वजह को। अगली हदीस, अनस बिन मालिक कहते हैं कुन्ना नुसल्ली मा रसूलिल्लाह, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ते थे, फी शिद्दतिल हर, गर्मी की शिद्दत में। फइदा लम यस्तति अहदुना, जब हम में से कोई ताकत ना रखता, अन युमक्किना जबहतहु मिनल अर्द, कि अपनी पिशानी को जमीन पर लगाए, अपनी पिशानी को जमीन पर रखने की ताकत ना रखता, तो बसता सौबहु, अपनी चादर को बिछा देता, फसजदा अलैहि, उस पर सजदा करता। मैंने बताया ना कि जब फर्श तपरा होता था, साहबा 2 अमल करते थे। नंबर 1, कपड़ा होता तो वो बिछा लेते, यानी उनकी जो चादर है ना, अगर वो बड़ी होती उसका कुछ हिस्सा आगे कर देते। अगर ऐसा मुमकिन ना होता तो पत्थर अपने हाथ में, कंकरिया ले लेते, उनको ठंडा करते, जब ठंडा हो जाती तो उसको सजदे में ले रख देते, और उसके बाद फिर उठते वक्त उसको उठा लेते थे। ये नमाज से अजीम मोहब्बत की वजह है। किसी ने एक बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा है कि अगर अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत हो तो सर्द मौसम में ठंडा पानी भी, गर्म बिस्तर भी इबादत के लिए उसे रोकेगा नहीं। ये अल्लाह ताला से शिद्दत मोहब्बत की वजह से है। और अगर सरसरी सा ताल्लुक है तो ना वो गर्म बिस्तर छोड़ेगा, ना वो ठंडे पानी को हाथ लगाएगा।
जी हाँ, असल देखें, नमाज वक्त पर अदा करना जरूरी है। अगर कहीं अजान नहीं हुई या लेट होती है, वक्त होने के बाद हम नमाज पढ़ सकते हैं। अगर 1:45 नमाज का वक्त हो चुका, 12:40 पे नमाज का वक्त हो चुका, अजान कहीं नहीं हुई, अजान लेट होती है, तो आप नमाज पढ़ सकते हैं। खवातीन का तो मसला ही नहीं है ना, उन्होंने क्या करना है, उन्होंने कहा मस्जिद में आना लाजमी तो नहीं है, वो नमाज पढ़ ले अव्वल वक्त पर। बिला वजह ताखिर करती है, हमने काम करना, ये करना, वो करना, और 3 बजे जाकर नमाज हो रही है। जुल्म है ये नमाज के साथ। पहला काम नमाज का, उसके बाद दूसरे काम। जी हाँ, जो मतलब अब आजकल 12, आप यूं समझ ले 12:40 पे नमाज का वक्त हो गया। हाँ, उसके बाद फिर आप नमाज पढ़ लें। आप हाँ जी, नहीं नहीं, 10-12 मिनट लगते हैं, 10-12 मिनट। 1:20 पे शुरू हुआ, 32 पे खत्म हुआ, 33 पे खत्म हुआ, इस तरह। जी, अव्वल वक्त में नमाज, अव्वल वक्त में नमाज पढ़ें बस। मसला नंबर 1, बल्कि क्या मसला नंबर, वही है मसले जो ऊपर हो चुके हैं, दोनों हदीसों का मफहूम एक ही है। अजान के बाद कितनी देर तक अव्वल वक्त रहता है? अजान के बाद अजान हो या ना हो, नमाज का वक्त हुआ तो अव्वल वक्त शुरू हो चुका। जब हर चीज का साया उसके मिसल हो गया, तो ये दूसरा वक्त शुरू हो गया, अव्वल वक्त खत्म हो गया। जोर की नमाज का अव्वल वक्त खत्म हो जाता है जब हर चीज का साया एक मिसल हो गया। एक मिसल का मतलब है हर चीज का साया उसके बराबर। असर का वक्त शुरू हो गया, तकरीबन 10-15 मिनट बाद शुरू होता है, वो एक शिराक के बराबर रहता है ना। और असर का अव्वल वक्त खत्म हो जाएगा जब हर चीज का साया 2 मिसल हो गया, डबल हो गया। किसी भी चीज के साथ तकाबुल करें साये को, डबल हो गया तो समझ ले असर का अव्वल वक्त खत्म हो गया। ठीक है जी, बस इसी पर इत्तिफा करते हैं। जब साया 1 ज़िरा हो जाए, 1.5 फीट तकरीबन, 1.25 से 1.5 फीट साये को। हाँ, फई उस जवाल, जवाल का साया कदर शिराक 1 तस्मे के बराबर, या मिसल ज़िरा 1 ज़िरा के बराबर हो जाए। देखिए, कुछ नमाज ऐसी हैं, जैसे ईशा की नमाज ऐसी नमाज है जिसमें ताखीर पसंदीदा है। जमात के साथ आपने नमाज पढ़नी है, और जैसे अब क्लास ले रहे हैं, हम क्लास ले रहे हैं, इसमें पसंदीदा यह है कि हमने जब नमाज पढ़नी है जमात के साथ तो लेट करके पढ़ी जाए। लेकिन जब मस्जिद के अंदर मामला है, वहां सारे लोग अलग अलग किस्म के होते हैं, किसी को जल्दी सोना है, किसी को मामला, तो वहां शरीयत ने नमाज को जो अव्वल वक्त है उसमें पढ़ने का हुक्म दिया है। बस अल्लाह हिदायत है, रमजान में ये भी सीधे हो जाते हैं। उनको पता है ना कि रमजान में अगर हमने लेट की तो आधे घंटे का फर्क होता है, तो किसी का रोजा नहीं होगा। तो क्या रमजान के बाद कोई रोजा नहीं रखता? सारे रखते हैं। इनकी अजान से अगर कोई रोजा रखता है, बंद करता है, तो उसका रोजा नहीं है। आधा घंटे का फर्क है जी, आधे घंटे का। यानी अगर आपने रोजा बंद करना है 5 बजे, तो अजान हो रही है 5:30 बजे। अब अगर कोई 5:15 बजे खाना खा रहा है, तो अजान से तो नहीं देखा जाएगा। एक बंदा 6 बजे उठकर अजान दे दे, तो क्या आप अजान पर बंद करेंगे? नहीं, अव्वल वक्त पर। आप कैलेंडर में देखें कि सहरी का आखिरी वक्त क्या है, बस उस पर बंद कर दें, अजान सुने या ना सुने आप।
कैसे सवाल है जी? थकावट की वजह से बैठकर नमाज, सुभान अल्लाह। बीमारी की वजह से थकावट नहीं, सुन्नत पढ़ सकते हैं, नफली नमाज पढ़ सकते हैं, फर्ज नमाज खड़े होकर। अच्छा, दो माना बताए थे आपने, पूछा कि गलत माना यह था कि नमाज पढ़कर ठंडक हासिल करो, यहां यह माना मुराद नहीं है। नमाज लेट करके गर्मी में पढ़ो, अगर गर्म जगह है तो यह माना दुरुस्त है। ठीक है जी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। आजकल सहरी का वक्त भी कराची में जो आखिरी वक्त है, वो अजान का जो आखिरी वक्त है वो तकरीबन 5:55 है, 5:55 पर जो अजान हो रही है। ठीक है जी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।